Al Madinatul Munawwara Hajar Umrah Service Hathi Than Bazaar Nizd Momin Palace Poonch Hajar Umrah par jane wale tamam khwahishmand khwateen o hazrat ke liye khushkhabri ka paigham laaye hain. Agar aap Hajar Umrah par tashreef le jana chahte hain to der na kare. Ab aapko Jammu ya Delhi jane ki zarurat nahi balki aapke apne kasba Poonch mein hi aapko har sahulat dastiyab ki jayegi. تو دیر نہ کریں حج و عمرہ کے خواہش مند خواتین و حضرات المدینہ المنورہ حج اور عمرہ سروس کے دفتر میں پہنچ کر ہر طرح کی معلومات حاصل کریں واضح رہے کہ المدینہ المنورہ حج اور عمرہ سروس آپ کو بہتر سہولت فراہم کرنے والا پونچ کا واحد ادارہ ہے مزید معلومات کے لیے آپ مکہ مکرمہ میں موجود عبد المجید سے موبائل نمبر 00966501835819 اور 00966059661436 پر رابطہ کر سکتے ہیں جبکہ پونچ کے دفتر میں آپ موبائل نمبر 9622075842 رابطہ کر سکتے ہیں کنویاں کے عوام کا ایک وفد آج ضلع ترقیاتی کمیشنر پونچ سے ملاقات ہونے کے لیے پہنچا اس دوران ان لوگوں نے ضلع ترقیاتی کمیشنر سے اپیل کی کہ وہاں پر ایک سڑک بنائی جا رہی تھی جو کسی وجہ سے کام رک گیا ہے انہوں نے ضلع ترقیاتی کمیشنر سے اپیل کی کہ اس کام کو جلد از جلد شروع کروایا جائے جبکہ ضلع ترقیاتی کمیشنر نے وفد میں شامل تمام لوگوں کی بات چیز سننے کے بعد انہیں یقین دلایا کہ وہ جلد ہی اس سلسلہ میں اقدام اٹھائیں گے مزید کیا تھا اس دوران خاص دیکھتے ہیں نپن کھجوریا کی رپورٹ جس صاحب کے پاس پیش ہوا ڈپوٹیشن لے کر کہ جناب وہ روڈ نکالی جائے جس صاحب نے کہا کہ اگر رقبہ میپ میں مال کا ہوگا تو ہم اس میں سے اجازت دے سکتے ہیں اگر جملات کا ہوگا تو ہم نہیں دیں گے تین بار اس کی نشاندہی بھی ہوئی ہے اور اس کی فائل بن کر ایسی صاحب کے پاس آ گیا رقبہ جو ہے وہ رینیو کا ہے وہاں بلا وجہ پورے گاؤں کو پریشان کر کے رکھا ہے ایک گارڈ نے کہ یہ رقبہ ہمارا جنگلات کا ہے جو کہ ریکارڈ میں پوری فائل بن کر یہاں آ چکی ہے اور ہماری اتنے بار آنے کے باوجود بھی یہاں کوئی سنائی نہیں ہے اور 300 گھر ہے جو پیچھے اس جو روڈ جا رہی ہے وہ اس کے 300 گھر کی آبادی ہے جو اس کو لینک کر رہی ہے اور ایک آدمی نے اس کو بلا وجہ ایک اعتراض لا کر روکا ہوا ہے جس کا کوئی بھی جنگلات کا وہاں رقبہ نہیں آتا بس آپ دیکھ لو اس فائل کو تحصیلدار 2 بار نشاندہی کر کے پٹواری گلدا پر موقع سے آئے ہیں تو جناب ہم نے ڈی سی صاحب کے ساتھ بھی یہ ریکویسٹ کی ہے کہ ہماری جو یہ روڈ ہے اس کا اگر کاغذی ریکارڈ سے یہ ہے رقبہ جنگلات کا ہے ہمارا اس میں کوئی ضابطہ نہیں ہے اگر رقبہ میپ میں مال کا ہے تو عوام کے لیے اگر ہم روڈ کی ارج کر رہے ہیں وہ روڈ ہمیں ملنی چاہیے یہ اوپر پوریا گاؤں پوریا کی بات ہے کوئی روڈ کا کام نہیں ہے ہمارے ڈسپینسری ٹو ملا بندڑا میں ایک روڈ جاری تھی اس نے رکوا دیا ہے نائب تحصیلدار صاحب کے ساتھ بدتمیزی کی گئی ہے کسی نے کوئی ایکشن نہیں لیا کہ کیوں بدتمیزی کی گئی ہے اور ایک بزرگ شخص ہیں بوڑھے ہیں اس کے باپ کی ایج سے بھی بڑے ہیں ان کو بولا کہ آپ یہاں سے دفاع ہو جاؤ یہ جنگلات ہے کیا جنگلات کے باہر اتنے اس کو دے دیے گئے ہیں وہاں کی پبلک کو دوسری جگہ شفٹ کیا جائے 100 پریوار ہے اور کلو میٹر کی اوپر کی دنیا کی بات کریں تو کہیں روڈ ہے ہی نہیں کسی جگہ میں روڈ نہیں ہے 40 کلو میٹر چلنا اور 40 کلو میٹر آنا ایک آدمی جو ہے 40 کلو میٹر جو جائے گا وہ 40 کلو وزن بھوگ کے لے جائے گا اس کا دماغ خراب ہوگا یا نہیں ہوگا پڑتے ہیں اس لیے میری ریکویسٹ ہے میری بات کاٹنی نہیں ہے میری بات اوپر پہ جائی جائے کہ اوپر کنیا کو ہر طرف سے جنگلات ڈپارٹمنٹ کی اگر ہے جنگلات ہم جنگلات کو بالکل چیلنج نہیں کر رہے ہیں ہم کسی طرح سے کوئی سروس پیڑ نہیں کاٹ رہے ہیں لیکن میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ یہ اوپر بات پہ جائی جائے مودی صاحب تک پہ جائی جائے یا تو ہمارے کو وہاں سے دوسری شفٹ کیا جائے آپ نے آشواسن دیا ہے کہ ہم کریں گے لیکن اس پہ ہم سنتوش نہیں اس بات پہ ڈی سی صاحب نے بولا ہے ایڈیشنل صاحب نے بولا ہے کہ میں ایکشن لوں گا اور میرے کو مجھے فائل دو لیکن فائل کا یہ ہے کہ میرے پہلے بھی ڈی سی صاحب سے بس ریکویسٹ کے طور پر 3 بار آ چکے ہیں کہ میری سر ریکویسٹ ہے وہاں پر آپ ایکشن لو دیکھا جائے کہ گارڈ ایسے کیوں کر رہا ہے ہماری روڈیں بند ہو رہی ہیں ہمارے اسکول کے کام ہمارے جو ہٹا پورے ہیں سب 41 سے وہاں اسکول بنے ہوئے ہیں اس ٹائم